بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ابتداء كيسه هي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. خلق الإنسان علمه البيان. علمه البيان. اب آئے گا یعنی کہ آواز کا دوسرا درجہ آپ اس کو کہہ لیں، پھر اس کا نام وہ رکھتے ہیں بھی جواب. جواب تو اب وہ کس طرح ہوگا؟ الشمس کر لو نا، الشمس والی آیت پڑھ کے اس کے بعد اٹھاؤ. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. نعم. اب اس میں کیا، اس میں کتنا تھا تھا؟ اس میں تھوڑی سی آواز اوپر گئی ہے نا. جی جی. ون بس جی. ون نجم والشجر يسجدان والسماء اب یعنی آواز آپ نے جب بلند کرنی ہے تو یعنی اس درجے سے، اس سٹیپ سے، اس لیول سے آواز تھوڑی سی اور اوپر چلی جائے گی، وہ کیسے جائے گی؟ جواب الجواب. ہاں جواب الجواب کیسے ہوگا؟ والنجم والشجر يسجدان والسماء جید. اب دیکھو جواب میں اور جواب الجواب میں کیا فرق ہے، کیسے پہچان ہوگی کہ ہم یہ جواب پڑھ رہے ہیں اور یہ جواب الجواب؟ جواب میں کیا تھا؟ والنجم والشجر يسجدان. ٹھیک. اور جواب الجواب میں کیا کرتے ہیں ہم؟ يسجدان. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها
ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله. سمجھ آیا کچھ؟ جی آ گیا جی آ گیا الحمد للہ. اب پھر ایک دفعہ آپ ریپیٹ کریں اس سے، یعنی قرار سے. السلام علیکم جناب. قرار سے کریں، قرار کے بعد پھر جواب پڑھیں، پھر جواب کے بعد جواب الجواب پڑھیں. بال انتہائی نا جی تحمل کے ساتھ ہر ہر لفظ کو ٹھہرا کر بٹھا کر اتنے تحمل سے پڑھا جائے کہ طبیعت جو ہے نا وہ انسان کی خوش ہو جائے. ایسے بیٹھ کے جلدی نہ ہو کہیں بھی، بالکل بھی.